السلام علیکم. السلام علیکم. آرام شاہ سا شیرین فاطمہ ونگا گلگل بستان اپو تختل انجو دنگا لیدا ہے ہن ست پا گندے شیرین فاطمہ سی دین اس پرے مریم یقوز غلط زرے جو گلگل بستان اہین چا تکر مودیلا زرے ون یوی بھارنگا سپیشل انجو لیمو چکو انجو مریم یقوز گا ونا یا شیرین فاطمہ گندے یا گلگل بستان بو اہین تھنے کھر بین زرے یا گا انجو چک زرے سو سو نو یا گا چا زر چی بری زرے زر پینجو ما زر پینجی نغاز کی سن پینجی کرو ما زر پینجا وانا اصل پونا لگی ہے عوامی کنا نال بینی چھن فرزا سب سب دیو دو گرینا زیبین دیکھا دو یہاں وانا پورا گلگت بلتستانی سی گلگت بلتستانی وجہ سے کنا مشہور سمجھن دیو نال شہرات تو پینکا وانا درینا گلگت بلتستان نا جیسے لوکار بیس پی وانا می تکا پونا نا آمر سی مت خامل انگا سی مادرت تلے جو یاری نا یہاں اس پر جیسے یہاں لنگا سی یاری پھراس کو ان بجو یہاں موڈی لزر یا روڈ پر پھل چوسے یتی زیادہ تر پھو پھلی گاما دی ہی یوجوں گا دی گلگی پرستانی تر با اہاں سائیٹی نو وانا یہاں ہی زبین بات ہے پھن آیا انہ ہی وطا تے انہیں نائی بلد گلدی بسسان والوں نے یہاں چو کوشش بھی نیت پین انہیں جو اہاں یت بھی گو پیتی تک تر تیخشی دون دہی تھنے چو میں یہاں ہی دو اہاں تھنے کھر بھی نیت پین موڈی نے وہ کبھی بھی گوئے مہن نہیں آپ تلتا انسان جب مولی لالی سے اون بھی کنا کچھ بھی کرتے ہیں یہاں کا پتہ تخ مولی لالی سے اون سر یہاں ہی نئی گلی بلتستان سے ہیں تا نو دو ہیں کبھی بھی تا چا سن نا چل نا میٹنا گلی بلتستان میں تو نہ معافی چل معافی چل نہ ایک عوام یہاں ما بے سنا سے تا ما نہ سے تا یہاں ما بے گلی بلتستان والوں نے یہاں ما بے چا میں ٹھیک ہے نا جو میں نے کوشش کو یوں نے پین نہیں نو یت پین انسان نہیں چھو میں یا روڈ پر کھول نہ رہے ہیں یہ چک چک تو ٹھک ٹھک تو یہاں سرم میں یعنی یہاں مول کو چاہتے تھوپ دیانا جو بچے مول چی چاہتے بھائی یہاں میں یہاں تھوپوں ہو یہاں کھل غیرات چی موزا کان چینی ہو چی بھی یوز انجوا شیرین فاطمہ وانا موری بھی آپ کو سیدیو بسے زرد کھل بسا مشیس با موانا کان چینی ہولا کم سے کم یوتر جانا زرد پیانا ترتی بھی کان آیاں گلی بسیدان اہین جگ زرد اہین پن ہین چاہتے شمد زرد کھل میت مو یہاں تو چی جگہ یا نہیں نا کلتی سنوں سنگا پینے لالی کے ہوں سے گلگت بلتستان دماغتا سے نا سکول پلتا سے گلگت بلتستان دماغتا جو انسان ایک زبال او میں واقع او میں واقع او میں واقع یہ گلگت دکھتا پھون ان آنا سیما ساما شیرین فاطمہ طرف شنا یہ تی شاہ سے شیرین فاطمہ لا یہ تی سریمو یہ تی دھومو لا مہار دیو جو نا یہ تی نماغتی لے چلا جو ٹھیک ہے یار نا دوسرے گا انٹریو میں چھام جو دوسرے گا آپ کو تلتن نا شیرین فاطمہ لے داخل یتی سے اجازت لینا جو مرگی آپ سے معافی لسان سن چھت گلی بتستان یعنی اتاں عوامی جتی نا رابی اتاں معابی نا نگا ستا معابی میں جولا ٹھیک ہے نا مچا معابی میں یہاں نا یہاں تو پھومو کانچینی مو یہاں معابی چھا میں ملا ملا نچا میں